अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के मुकदमात की समाअत करने वाले इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के कुछ जजेस ऐसे हैं जिनकी डोरें कहाँ से हिलाई जा रही हैं, ये बड़ा अहम सवाल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के साथ क्या गेम खेली जा रही है, इस हवाले से कुछ अहम तरीन इंकशाफात सामने आए हैं और कुछ ऐसे ताकतवर जजेस मौजूद हैं जिनके खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इंतजामी जजेस की जानब से रिपोर्ट्स मौजूद हैं कि उन्हें वापस लाहौर हाई कोर्ट के हवाले किया जाए, वापस भिजवाया जाए। लेकिन उसके बावजूद उन जजेस को इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी से कोई हिला नहीं सकता, उनका कोई तबादला नहीं कर सकता, वापस उनकी जो पेरेंट हाई कोर्ट है लाहौर हाई कोर्ट वहां नहीं भिजवा सकता। ऐसे ताकतवर जजेस कौन हैं जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को भी नज़रअंदाज कर रहे हैं, उनके अहकामात, उनके आर्डर्स को वायलेट कर रहे हैं? इसके ऊपर बात करेंगे। मेरे साथ इब्राहिम अब्बासी और जमशेद कादिर मौजूद हैं। इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि वो ताकतवर जज कौन है जिनके हवाले से पहले ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इंतजामी जजेस के अहकामात मौजूद हैं, आर्डर्स मौजूद हैं, लेकिन उन तमाम आर्डर्स के बावजूद वो इस वक्त भी इस्लामाबाद की ज़िलई अदालतों में मौजूद हैं। पीटीआई के रहनुमाओं, उनके कारकुनान के मुकदमात सुन रहे हैं और सिर्फ मुकदमात नहीं सुन रहे बल्कि इंतहाई बारीक बीनी से कानून की खिलाफ वर्जी भी जारी है, जिसके ऊपर शायद पीटीआई की लीगल टीम का भी ध्यान इस वक्त नहीं है। और इसके ऊपर भी बात करेंगे कि लीगल टीम की जो हिकमत अमली है उसमें क्या खामियां, क्या नकाइस मौजूद हैं। तो आगाज़ करते हैं। इब्राहिम, आप ज़रा बताएं कि ये जज कौन है जिनके हवाले से इस तरह की इतलात सामने आ रही हैं, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस हैं उनसे भी ज़्यादा ताकतवर है। हालांकि 6 जजेस की जानिब से ख़त लिखा जा चुका है और एक तरह से इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जो एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट सोच है या अदलिया की आज़ादी का जो एक पहलू है, वो तो उस पर तो पहले ही बातचीत जारी है और उसके बावजूद कोई उनके अहकामात को वजन नहीं दे रहा। बहुत बहुत शुक्रिया सईद भाई। देखें, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिस तरह आपने 6 जजेस के खतूत की बात की, वो जो लोअर जुडिशरी होती है वो सारी देखती है अपने हाई कोर्ट की तरफ या सुप्रीम कोर्ट की तरफ। सही। अगर लोअर जुडिशरी के अंदर कोई इस तरह का मामला होता है, वो अपने उसकी सारी नजरें उसके मुतल्लिका, क्योंकि हाई कोर्ट वो रिपोर्ट करते हैं, हाई कोर्ट के जजेस, जैसे कि हाई कोर्ट का जो चीफ जस्टिस होता है वो जिम्मेदार होता है अपनी जुडिशरी का। अब क्योंकि हाई कोर्ट के जजेस के साथ ये सारा मामला था, यहाँ पे जो है या गवर्नमेंट को एक्टिव होना चाहिए था, उनको कोई काम करना चाहिए था। जिस तरह कैंपेन चली इन जजेस के खिलाफ, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब की तरफ से गिला भी किया गया अटॉर्नी जनरल को कि आप ना, आपकी तरफ से कोई बोला, अटॉर्नी जनरल ऑफिस से किसी ने बात की ना, वजीर कानून ने या हुकूमत की तरफ से कोई इस तरह की उनकी तरदीद आई या फिर कोई इस तरह कहा कि जजेस के खिलाफ जो हो रहा है वो गलत हो रहा है, हमें इस चीज़ का थोड़ा कंसर्न है। और दूसरी चीज़ जिस तरह आपने बात की, अब हाई कोर्ट के जजेस के साथ उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में लिखना था, उन्होंने लिखा सुप्रीम कोर्ट से आगे से। आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट उस दिनों किस हालत में थी। का कप्तान कंप्रोमाइज था। हाँ, कप्तान कहता था, जिसकी वजह से उनको वहां से कोई रिलीफ मिलता हुआ नजर नहीं आया। इस वजह से मैं समझता हूँ जो एक चीज पीक की तरफ जा रही थी उसको उधर ही रोक दिया गया, चीजें दबाने की कोशिश की गई। अब जिस तरह आपने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो आज जो बड़ा अहम मामला हुआ है, वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जो जज हैं अबुल असनाद जुल्करनैन साहब, जिन्होंने साइफर केस में फैसला दिया था, इमरान खान साहब को सजा सुनाई थी और शाह महमूद कुरैशी साहब को, वो जज है, वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के अंदर जो है वो जज तैनात हैं। उनके पास जो है उन्होंने गिरफ्तार किया, पुलिस की तरफ से गिरफ्तार किया गया आजम सवाती साहब को 4 तारीख को गालबन डी चौक के जब जो एहतजाज था उसके बाद उनको गिरफ्तार किया गया। वो भी ना मीडिया के अंदर चीज़ें रिपोर्ट हुई कि उनको गिरफ्तार किया गया है, ना उनके जो फैमिली है उनकी तरफ से कोई चीज़ें सामने आई, लेकिन एक कैसर आई थी कि उनको अगवा कर दिया गया है। लेकिन 1-2 दिन के बाद उनको रात के अंधेरे में जो है वो एटीसी अदालत इस्लामाबाद में पेश किया गया। उसके जज अबुल हसन जुल्करनैन साहब थे, उन्होंने कुछ मुकदमात थे उनके ऊपर, 2 थे 3 थे, जितने भी थे, कोई हफ्ता 8-9 दिन का उनका जिस्मानी रिमांड जो है मंजूर कर लिया। अब क्योंकि 3:30 बजे तक, जमशेद आपको बेहतर बता सकेंगे कि जो जुडिशरी होती है, लोअर जुडिशरी के 3:30 बजे तक का मेरे ख्याल में टाइम है। इस टाइम के बाद वो कोई भी अदालत जो है वो काम नहीं कर सकती। शायद साइफर केस के अंदर भी जो रात को 2-2 बजे तक बैठते थे अबुल हसन जुल्करनैन साहब, तो उसी बुनियाद के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास एक बेहतरीन जवाब था कि आपका ट्रायल जो है वो ठीक से नहीं किया गया, क्योंकि मियां गुल हसन औरंगजेब साहब की जानिब से 2 दफ़ा इस ट्रायल को वापस भेजा गया कि ट्रायल ठीक तरीके से नहीं चलाया जा रहा है, ख्वाह कि वो जेल में चल रहा था।
اب اس معاملے کے اندر ان کو پھر یہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس ریمانڈ کو چیلنج کیا گیا اعظم سواتی کے وکیل علی بخاری صاحب کی جانب سے. وہاں پہ جسٹس میاں گل حسن اور اورنگزیب صاحب اور جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب جو تھے انہوں نے اس کیس کی سماعت کی. وہاں پہ بتایا گیا جی رات کو 9 بجے ہمارے کلائنٹ کو یا اعظم سواتی صاحب کو جو ہے ریمانڈ پر دیا گیا ہے. پھر وہاں پہ ذوالفقار صاحب نے اس معاملے کو، کیونکہ پہلے بھی ایک معاملہ ٹیک اپ کیا تھا اسی بینچ نے، میاں گل صاحب نے اور ارباب محمد طاہر صاحب نے، وہ عامر مغل صاحب والا معاملہ تھا کہ ان کو پہلے عبوری ضمانت دے دی، توسیع کر دی، لیکن آرڈر کے اندر وہ چیز انہوں نے غائب کر دی. پھر اس کا وہ بھی مس کنڈکٹ کا معاملہ جو ہے وہ اٹھا تھا، انکوائری ہوئی، بالکل اس میں قصوروار ثابت ہوئے. بالکل ان کو ہوا یہ کہ جو، کیونکہ اس کے بعد کچھ اس طرح کا معاملہ چل رہا تھا، فل کورٹ بھی بیٹھی تھی اس دوران، اور ججز کے خط والا معاملہ بھی نیا تھا، تو اس کے اندر بہت کچھ 1-2-3 ہفتے کے اندر 2-3 میرے غالباً جو ہے وہ ہوئی تھی میٹنگ. ان میٹنگ کے اندر یہ ڈسکس ہوا تھا کہ اس جو جج ہیں ان کو انسپیکشن جو ممبر ہیں ٹیم ہے اس میں جیسے محسن اختر کیانی صاحب انہوں نے سفارش کی تھی کہ ان کے یہ جو جج ہیں ان کو واپس ان کے متعلقہ جوڈیشری یا پنجاب جوڈیشری یا لاہور ہائی کورٹ کے ان کے حوالے کیا جائے، لیکن ابھی تک عامر فاروق صاحب کی طرف سے اس کی جانب سے اس کے اوپر کارروائی نہیں کی گئی. اب عامر فاروق صاحب والے معاملے میں انہوں نے یہ کیا. آج والے معاملے یہ میاں صاحب نے کہا کہ یہ تو وہی جج ہیں جن کے خلاف پہلے بھی ہم ان کو موقع بھی دے چکے ہیں، ان کے معاملے میں ان کو جو ہے ان کے انکوائری بھی ان کے اوپر ہو چکی ہے. آپ علی بخاری صاحب کو انہوں نے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ آپ ایفیڈیوٹ جمع کروا دیں جس کے اندر یہ بتائیں کہ رات کو 9 بجے اس فلاں جج نے یا اس جج نے جو ہے ہمارے کلائنٹ کو جو ہے ریمانڈ پہ دیا ہے، جسمانی ریمانڈ دیا ہفتے 10 دن کا، تو پھر ہم اس معاملے کو دیکھ لیں گے. اب وہ ریٹن آرڈر آئے گا، اس کے اندر باقاعدہ چیزیں لکھی جائیں گی، شاید پرانا جو ان کا کیا دھرا ہے اس کے اندر اس کا بھی تھوڑا بہت ذکر کیا جائے، اور ساتھ ساتھ سائفر کیس کا بھی تفصیلی فیصلہ بھی نہیں آیا. میاں گل صاحب کی آبزرویشن اس کے اندر اس کیس کے اندر بھی یہی تھی کہ یہ جو جج نے جس طریقے سے ٹرائل کو لے کے گیا ہے وہ ان کو ابھی تک ان کے دماغ میں ابھی بھی کھٹکیں گی. اور آج والے معاملے کے بعد شاید جس وقت تحریری فیصلہ اگر تحریر نہیں کیا گیا، اگر وہ لکھا گیا تو شاید پہلے جو ان کو لوپ ہول دینے کی جو پلان شاید وہ ججز کا، اس کو اب میرے خیال میں گنجائش کم ہوتی نظر آ رہی ہے، اور سب تفصیلی فیصلے کے اندر ان کی جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک جو ہے وہ سرزنش جو ہے مجھے لگتا ہے کہ اب کی جائے گی. صحیح. اچھا جمشید، کیا وجہ کیا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم ہے وہ اس طرح کے جو ایشوز ہیں یا ایسی جو خامیاں ہیں سکم موجود ہیں اس کا باقاعدہ کھل کر عدالت کے سامنے، ہائی کورٹ میں یا کسی فورم پر میڈیا کے سامنے ان چیزوں کو ہائی لائٹ کیوں نہیں کر رہی کہ رات کے اندھیرے میں ہمارے لوگوں کو جو ہے ان کے ریمانڈ دیے جاتے ہیں، ان کے خلاف کارروائیاں کی جاتی ہیں، اور ججز اس میں باقاعدہ ایک سہولت کار کے طور پر بظاہر ہمیں ساتھ ملے ہوئے نظر آتے ہیں، اور کس کے ایجنڈے پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ اور یہ جج اتنے طاقتور کیسے ہیں ضلعی عدلیہ کے اندر؟ کیا یہی ایک انتہائی طاقتور جج ہیں جو ہائی کورٹ کے ججز کو بھی خاطر میں نہیں لاتے، ان کے خلاف باقاعدہ انکوائری ہوتی ہے اور اس کے باوجود وہ اپنی سیٹ پر موجود ہیں؟ اچھا زید صاحب، پہلے تو میں یہ بتاتا چلوں نا کہ یہ ججز طاقتور نہیں ہیں. اچھا، طاقتور وہی ہیں جو ججز کو چلاتے ہیں. صحیح. جو قاضی صاحب سے لے کے ابوالاسناد صاحب کو چلاتے تھے. صحیح. اب اگر قاضی صاحب کمزور ہیں، میں آپ کو مثال دوں کہ اگر سلمان بٹ بکا ہوا ہے نا، تو آپ محمد آصف کو لگائیں، شاہین شاہ آفریدی کو لگائیں، آپ ساجد خان کو لگا دیں، کسی بالر کو بھی لگا دیں نا، اس ٹیم نے نہیں جتنا، کیونکہ اوپر سے کپتان بکا ہوا. یہی صورتحال تھی پہلے، کیونکہ قاضی صاحب کی جانب سے ڈیفنس حاصل تھا عامر فاروق صاحب کو، اور عامر فاروق صاحب کی جانب سے ڈیفنس حاصل تھا لوور جوڈیشری کو جو ان کے انڈر ہے، کیونکہ انہیں پتا تھا اگر کوئی بھی گڑبڑ ہوتی ہے، ان کے خلاف کوئی چیز جاتی ہے تو جائے گی عامر فاروق صاحب کے پاس. عامر فاروق صاحب کو یہ تھا کہ اگر میں ان کو ڈیفنس دیتا ہوں اللیگلی تو میں جائے گی قاضی صاحب کے پاس، اور قاضی صاحب تو اپنے بندے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ جس طرح عمران ریاض صاحب نے کہا تھا کہ مجھے یہ کہا، جب وہ انہیں اغوا کیا ہوا تھا تو انہیں کہتے تھے کہ جب ہمارا چیف جسٹس آئے گا تو ہم تمہیں چھوڑ دیں گے، اور پھر جب ان کے چیف جسٹس قاضی فائز اسد صاحب آئے واقعی انہیں چھوڑ دیا گیا. تو یہ پورا ایک نا ہائرارکی اس طرح کی بنی ہوئی ہے کہ اوپر سے لے کے نیچے تک ساری چیزیں کمپرومائزڈ ہوتی ہیں، اور جب وہ کمپرومائزڈ ہوتی ہے نا تو پھر وہ کریڈیبلٹی بھی ان کی ختم ہو جاتی ہے، ان کا جو معیار ہوتا ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے، ان کے جو انصاف کی جو مطلب وہ بنیادی تقاضے ہوتے ہیں نا وہ انسان بھول جاتا ہے، پھر انصاف بندے کے ذہن سے نکل جاتا ہے. جس طرح قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنی آئین کی کتاب پارلیمنٹ میں چھوڑ آئے تھے، اور اس کے بعد آئین کے بجائے سپریم کورٹ کے بجائے
जो थी वो पार्लिमान सुप्रीम हो गई थी, और कानून उसके की बजाय बाद नून पर चलते हाँ रहे। कानून के बजाय नून, लेकिन उस वक्त पीपल्स पार्टी के पास वो किताब लेके गए थे, वो आइन की किताब, हाँ। जब वो पार्लियामेंट में गए थे, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कोई जज नहीं गया था, उमर अता बंदयाल 10 साहब अप्रैल हाँ 2023 को। उस वक्त वो किताब वहाँ छोड़ आए थे। तो इसी तरह ये जजेस मेरे ख्याल से अपने जो अथॉरिटीज होती हैं उनके पास किताब रखाते हैं। और और जिस तरह जमशेद ने बात की ना कि कप्तान बेकौत, वो कप्तान सलमान बट साहब गए थे ना बुकीज के पास, वो कप्तान की किताब लेके बुकीज के पास गए हुए थे मेरे ख्याल से। हाँ तो अबुल हसन जुल्करनैन साहब बड़े तारीखी शख्सियत हैं, इन्होंने आधी आधी रात अडियाला जेल में ट्रायल चलाया। गो के मतलब मैं अगर जर्नलिस्ट हूँ ना, तो मेरे लिए ये मौत है कि मेरी खबर अगर बाउंस हो जाए ना, तो मेरे लिए मौत है वो, क्योंकि मेरे सहाफती कैरियर की वो मौत है। इसी तरह मैं समझता हूँ कि अगर जज का 2 दफा ट्रायल रिमांड बैक हो जाए, ड्यूरिंग द ट्रायल अगर उसका केस 2 दफा रिमांड बैक हो जाए, तो उसके लिए भी ये मौत होनी चाहिए प्रोफेशनली। लेकिन यहाँ पे भाई महसूस मैं नहीं क्या किया कर जाता। रहा हूँ, अगर मेरे 1-2 दफा वापस आया तो मैंने तीसरी दफा भी अगर क्योंकि मैं इस चीज का यानी शायद हूँ, मैं उस वक्त अदालत में मौजूद था अडियाला जेल में जब वो सजा सुनाई गई थी साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी साहब, मेरी वो आंखों के सामने वो मंजर इस टाइम भी मौजूद है कि हम जब रात 11 बजे तक वहां बैठते थे, और अचानक जब वो स्विंग हुई ना, क्योंकि इलेक्शन बहुत नजदीक आ गए, दूसरी तरफ से नजम सेठी साहब ने ये पेशनगोई कर दी कि 5 फरवरी से पहले पहले इमरान खान साहब को 3 केसेस में सजा हो जाएगी। और फिर वो एकदम ना 28 जनवरी को एकदम वो चेंज आया, एक हवा चली और सजाओं का वो जो था ना सिलसिला शुरू हो गया। सिलसिला शुरू क्या हुआ, बस सजाएं सुना दी, हाँ 1 2 3 होगी ना। उस वक्त अबुल हसनात साहब बाहर गए, एक दफा उन्हें कोई मैसेज आया, कुछ आया, कोई इशारा हुआ, तो वो उठ के बाहर गए। इल्हाम हुआ? हाँ नहीं इल्हाम नहीं, इशारा हुआ था। इल्हाम तो होता है ना गैबी, ये था ज़ाहिरी। तो ज़ाहिरी इशारा किसकी तरफ से हुआ था? वहीं किसी मजबूत हाँ वो जनरल पब्लिक थी ना, उसकी तरफ से इशारा हुआ था। जनरल पब्लिक, हाँ, क्योंकि हम आगे कोर्ट होती थी, जनरल पब्लिक बुकला होते थे, उसके बाद मीडिया होता था, और मीडिया के बाद जनरल पब्लिक जनरल पब्लिक होती थी। तो जनरल पब्लिक से इशारा हुआ, अबुल हसन साहब उठ के बाहर चले गए। अबुल हसन साहब 10 मिनट बाद वापस आए। उस वक्त तक खान साहब ने अपना जो बयान था वो खान साहब रिकॉर्ड करवा रहे थे। 342 का बयान होता है। 342 का बयान मुल्ज़म के पास आखिरी डिफेंस होता है ना। अगर ट्रायल पूरा कमेंस हो गया, उसके बाद मुल्ज़म के पास आखिरी ट्रायल है कि शहादतों पे, अगर आपने शहादतों के खिलाफ जो आपके खिलाफ शहादतें आई हैं उस पे अगर आपने कोई अपना सबूत देना है, अपना कोई गवाह देना है, तो आप उस 342 के बयान में दें। मतलब ये आखिरी डिफेंस है, इसके बगैर इंसाफ के बुनियादी जो तकाजे हैं वो पूरे नहीं हो सकते। मतलब दोनों जानब से सुना जाएगा, बुनियादी तकाजे पूरे हो जाएंगे। उस वक्त अबुल हसनात साहब बाहर से वापस आए, शाह महमूद कुरैशी साहब नीचे बैठे हुए थे अपने वकला के साथ, वो नोट्स बना रहे थे, वो जो उन्होंने 342 का बयान देना था। इमरान खान साहब लिखवा रहे थे, अबुल हसनात साहब बाहर से आए, कुर्सी पे बैठे सीधे, तो यही अंदाज था उनका। खान साहब मैं आपसे पूछता हूं कि साइफर किधर है? खान साहब ने कहा मैं अपने 342 के बयान में यही तो लिखवा रहा हूं कि साइफर किधर है। उन्होंने कहा खान साहब मैं आपसे एक दफा फिर पूछ रहा हूँ, कुरैशी साहब आप भी मेरी बात सुन ले, साइफर किधर है? खान साहब ने कहा मैंने वही आपको जज साहब मैं लिखवा रहा हूँ, स्टेटमेंट अपनी आपको दे दिया, आप पढ़ लें, इसमें मैंने बताया साइफर किधर है, किसने चुराया, किसके कहने पे चुराया गया साइफर, मैंने सब चीजें बता दी हैं, और ये सब किसकी साजिश थी, क्या हुआ। इतने में अबुल हसनात साहब ने मतलब हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे ना, क्योंकि ट्रायल चल रहा था, बहस हो रही थी, 342 के बयान थे, उसके बाद दलाइल थे, फिर जवाबुल जवाब थे, फिर फैसला था। तो अबुल हसन साहब ने कहा आप पे जुर्म साबित होता है खान साहब, मैं आपको, कुरैशी साहब आप भी सुन लें, आप दोनों को 10-10 साल कैद की सजा सुनाता हूँ। इतना कहा है, और ये कहने मतलब थोड़े दूर थे ना हम बैठे हुए, ये आवाज हमारे तक आनी थी, और इतनी देर में अबुल हसनात साहब भी हमारे पास से गुजर गए। अच्छा ये बताएं कि अभी जैसे आपने कहा कि ये जो जज है, जो एक किसी भी जज की एक प्रोफेशनली उसके लिए मौत की तरह होता है कि उसके जो सारी कार्रवाई है या उसकी जो कारकर्दगी है उसके ऊपर कोई हायर कोर्ट उसके ऊपर सवाल उठाए और मामला दोबारा रिमांड हो के इसको ज़रा दुरुस्त तरीके से करें, आप ठीक तरीके से केस नहीं चला रहे। एक जज जिससे एक बार गलती हुई, दूसरी बार गलती हुई, मामला दोबारा उसी के पास क्यों भेजा गया? यही हमने जज हमायूं दिलावर के मामले में देखा, जब तोशाखाना केस चल रहा था, एक बार गलती हुई वापस भेजा, दूसरी बार गलती हुई वापस भेजा, तीसरी बार गलती हुई और उसी जज के पास भेजा। फिर जब एक ही जज मुसलसल गलतियां कर रहा है तो उसकी जगह किसी दूसरे जज के पास ये अदालत मामला क्यों नहीं भिजवाती थी? नहीं, ये अगर आप पहले इस नुक्ते को समझिए ना, तो ये गलती नहीं है।
غلطی تو وہ ہوتی ہے جو غیر دانستہ طور پہ بندے سے کچھ ہو جاتا ہے. یہ تو کروانا تھا نا, ان سے سزائیں دلوانی تھی. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ پھر ہائی کورٹ کی کیا ذمہ داری تھی کہ جب انہوں نے 3 بار دیکھا کہ ٹرائل غلط ہو رہا ہے, 2 بار دیکھا ٹرائل غلط ہو رہا ہے, پھر واپس اسی جج اس کے وقت پاس صورتحال یہ تھی کہ اس وقت ATC میں دونوں عدالتوں میں جج ابو الاسناد ذوالقرنین ہی تعینات تھے, اور جج ہی اس کوئی وقت. ہاں, دوسری جو انسداد دہشت گردی کی عدالت ہے وہ اس وقت خالی تھی. اس وقت طاہر عباس سپرا صاحب ایڈیشنل سیشن جج تھے اسلام آباد کی ضلعی عدالتوں میں. اس کے بعد یہ جب کیونکہ سائفر کا سنا دیا, کیونکہ اس وقت نا ابو الاسناد صاحب کو بریک چاہیے تھی, ایک دم اتنا بڑا فیصلہ سنایا تھا, اتنا بڑا انصاف کیا تھا, تو اس کے بعد بندے پہ ویسے بھی ورک لوڈ زیادہ ہوتا ہے, بندے نے رات 12 بجے تک 1 بجے تک بندے نے کام کیا ہو, 2 بجے بندہ گھر پہنچا ہو, مسلسل وہ اڈیالہ جیل میں اتنی شدید سردی ہوتی تھی نا, یقین کریں کہ ہم وہ ایک آدھ مفلر جو ہے نا وہ اضافی لے جاتے ہوتے تھے, اور وہ جو سمٹڈ بینچ تھے ان پہ رکھ کے ہم بیٹھا کرتے تھے تاکہ وہ سردی سے محفوظ رکھیں. اس سردی میں انہوں نے ٹرائل کیا تھا, اور وہ مطلب وہ چاہ رہے تھے کہ انہوں نے ریسٹ ملے, 1 مہینہ انہوں نے ریسٹ لیا, چھٹیاں کی, اس کے بدلے میں پھر مجبوری میں طاہر عباس سپرا صاحب بھی آ گئے, تو یہ دونوں ججز اس وقت تعینات ہوئے. اگر 2 کیا ہو سکتا 4 ججز بھی ہوتے, کیونکہ ڈسٹرکٹ کورٹ میں ججز کی کمی نہیں تھی. آپ نے ذکر کیا نا کہ جس طرح توشہ خانہ کرمنل کیس میں سزا سنائی گئی تھی ہمایوں دلاور کی جانب سے, تو اس وقت بھی عمر فاروق صاحب نے اس کو پروٹیکشن دی تھی اس سارے معاملے کو. عمر فاروق صاحب نے 2 دفعہ ریمانڈ بیک کیا اور انہی جج صاحب کو بھیجا, جا حالانکہ پی ٹی آئی کی اور عمران خان صاحب کی اصطلاح یہ تھی کہ یہ جج باعث ہے, یہ باعث ہے. ٹھیک, اچھا, یہ کیا آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ مختصر بتائیے گا کہ یہ جو جج ابو الاسناد صاحب ہیں, کیا ان کا عام سائلین یا جو عام مجرم ہوتے ہیں دہشت گردی کے مقدمات ہوں یا دیگر مقدمات, کیا ان کے ساتھ بھی رویہ یہی ہوتا ہے یا مخصوص رویہ صرف پی ٹی آئی کے خلاف ہے؟ نہیں, عام کون سے ہیں, دہشت گرد تو کوئی 5% بھی نہیں ہوں گے نا, 95% تو پی ٹی آئی والے ہیں. جن یہ مس یوز, یہ جو 780 لگ رہی ہے ہر کیس میں لگ رہی ہے, اس کے خلاف بھی کوئی سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ موجود ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ کی ججمنٹ موجود ہے, سارے رولز موجود ہیں, فیصلے اس میں موجود ہیں, سب چیزیں واضح ہیں کہ 780 کب لگتی ہے, اور دہشت گردی کی تعریف موجود ہے کہ دہشت گردی ہے کیا ہے. یہ کون سی دہشت گردی ہوئی, میں نے آپ کو دھکا مار دیا, آپ میرے اوپر 780 کا پرچہ کروا دیں. خاور منیکا کو دھکا دیا تھا تو اس پر بھی 780 لگی تھی اس کے اوپر, وہ تو ہے ہی ہے, احتجاج کرنے پہ روڈ پہ کھڑا ہونے پہ 780 لگ گئی. عمران خان کی بہنوں پہ اختر مینگل صاحب پہ وہ رکن قومی اسمبلی ہیں, پارلیمنٹ جانے پہ 780 لگ گئی. صحیح ہو گیا. ابراہیم, اب آپ ہائی کورٹ کے معاملات دیکھتے ہیں, وہاں پر چیف جسٹس عامر فاروق بھی موجود ہیں, محسن اختر کیانی بھی ہیں, اب جج میاں گل حسن اورنگزیب اور ارباب محمد طاہر بھی ہیں. جب ہائی کورٹ کے ججز یہ دیکھ رہے ہیں کہ غلطیاں ہو رہی ہیں, مسلسل ہو رہی ہیں, اور ایک ہی جج سے ایک ہی جماعت کے خلاف ہو رہی ہیں, تو اس کے اوپر ہائی کورٹ کیوں کوئی ایسا حتمی فیصلہ کرنے سے ہچکچا رہی ہے, یا اس کو کوئی ڈر خوف ہے جس کی وجہ سے جج کوئی فیصلہ نہیں کر رہا ہے؟ ذرا مختصر بتائیے گا, کیونکہ ویڈیو ہماری کافی لمبی ہو چکی ہے. دیکھیں, جس طرح جمشید نے بات کی کہ ججز کے حوالے سے, کیونکہ اگر انسپیکشن کا کوئی ممبر ہو یا سربراہ ہو, اس نے اگر کوئی پروپوزل تیار کرنا ہے, وہ آخر پہ چیف جسٹس کے پاس جائے گا, وہ سگنیچر کرے گا, ہی جا کے اس کے اوپر امپلیمنٹ ہوگا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ساری معاملہ وہیں پہ آ کے رکے گا. اب چیف جسٹس صاحب نے سارے معاملات کو دیکھنے, اگر ممکن ہے کہ اس ہفتے کے اندر شاید ایک میٹنگ بھی فل کورٹ ہو جائے, ججز جو ہے وہ ملاقات کر لیں, کیونکہ سارے ججز بہت عرصے کے بعد اکٹھے ہوں گے. بابر ستار صاحب بھی آ جائیں گے 30-31 تاریخ تک, تو اگر وہ بیٹھیں گے تو وہاں پہ یہ معاملہ جو ہے وہ زیر بحث آئے گا. ادھر پھر ظاہر ججز خود پریشرائز کریں گے ان کو کہ یہ اتنا عرصہ ہو گیا, آپ نے پہلے ریمانڈ بیک کیا, میاں گل صاحب نے ایک دفعہ کیا, پھر امر مغل والا معاملہ ہوا, پھر اعظم سواتی والا معاملہ ہوا, ایک فہرست بنتی جا رہی ہے ججز کی, خاص طور پہ ابو الاسناد ذوالقرنین صاحب کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ججز بیٹھیں گے, وہ چیف صاحب کو اگر کہیں مطمئن کرنے میں کامیاب ہوئے تو پھر ہوگا, ورنہ تو جب تک محسن اختر کیانی صاحب یا میاں گل صاحب چیف جسٹس نہیں بنیں گے ان میں سے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کیسے حالات چل رہے ہیں. نہیں, اب تو 3 ججز کا پینل ہے, تو محسن اختر کیانی اور میاں گل حسن تو شاید وہ ویسے ہی جہانگیری صاحب کو کر دیا جائے, جہانگیری صاحب کو بنائیں گے تو ہو سکتا ہے وہ بن جائیں. ہاں, تو سوٹیبل کون سے آپ کے خیال میں؟ میں میاں گل صاحب کو اس وجہ سے کہہ سکتا ہوں کیونکہ نواز شریف کو ریلیف دینے والوں میں بھی شامل تھے. جی, ان کو بھی لے آئے تو صورتحال بنتی ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ سے کوئی آپشن نہیں نکل سکتا. چلیں, بہت شکریہ دونوں دوستوں کا. کچھ اہم تفصیلات جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں اور رہنماؤں کے خلاف کیسے امتیازی سلوک ہو رہا ہے, اور یہ امتیازی سلوک کرنے والے, یہ ناانصافی کرنے والے ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے جج ابھی بھی اپنے عہدوں پر موجود ہیں, اور ہائی کورٹ سمیت کوئی بھی ان کے خلاف کارروائی کرنے کی پوزیشن میں
نہیں ہے۔ یہ کچھ تفصیلات تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھی۔ سعید بلوچ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔